وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ. ناظرین، یہ جو آپ لوگوں کو قاری نظر آ رہا ہے، اس قاری کا نام شیخ عبداللہ کامل تھا. یہ نابینا قاری تھا اور ان کی یہ بلی والی ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہوئی تھی. تو یہ کل مسجد میں نماز کے دوران ہی اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے. اللہ پاک سے دعا کریں کہ اللہ پاک شیخ عبداللہ کامل کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ہر مسلمان کامنٹ میں آمین لازمی اور ضرور لکھیے گا. جزاک اللہ، شکریہ.